अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं किरण नाज। आप देख रहे हैं यूट्यूब पर द किरण नाज शो। शुक्रगुजार हूं आपकी कि आप मेरे चैनल पर तशरीफ लाए हैं। पाकिस्तानी सियासत में इस वक्त अजीबो गरीब माहौल है। एक मुख्तलिफ किस्म का सर्कस लगा हुआ है। रोजाना कोई ना कोई एक ऐसी खबर आ जाती है कि जिस पर सारा दिन हम जैसे लोगों को डिस्कशन भी करनी पड़ती है और आगे के मामलात को समझने के लिए बहुत दिमाग पर जोर भी लगाना पड़ता है कि अब आगे होने क्या जा रहा है। और सिचुएशन इस हद तक गंभीर हो चुकी है कि ना सियासतदानों को समझ आ रहा है, ना सहाफियों को समझ आ रहा है। मुझे लगता है कि शायद जो हमारे पास जो ताकतवर मुक्तदर हल्के होते हैं उनको भी समझ नहीं आ रहा कि इस वक्त सियासत में हो क्या रहा है। पिछले दिनों सबसे पहले तो शेख रशीद साहब की गिरफ्तारी अमल में आई। गिरफ्तारी अमल में आने के बाद जिस तरह से वो जो वीडियोस मंजर पर आई हैं, सामने मंजर आम पर आई हैं, सीढ़ियों से वो गिरे हैं या उनको गिराया गया है, हथकड़ियां उनको लगाई हुई हैं, जिस तरह से कोई बहुत बड़ा दहशत गर्द हो कि जिसके हाथों को इस तरह से हथकड़ियां बांधी हुई हैं कि वो भाग ना जाए। तो ये सारा अफसोसनाक अमल है, अफसोसनाक मनाजिर हैं। और ये ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान की सियासत में पहली बार हो रहा है या ये मुस्लिम लीग नून की सियासत, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है तो उनकी हुकूमत ये पहली बार कर रही है, ऐसा हरगिज नहीं है। इससे पहले भी इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में भी ये सब कुछ होता रहा है। राना सनाउल्लाह की मिसाल हमारे सामने है, जिन पर तकरीबन 15 किलो से जायद हीरोइन का मुकदमा डाला गया था और जो शहरियार आफरीदी साहब थे उन्होंने कहा था कि जान अल्लाह को देनी है और तमाम सबूत मौजूद हैं, लेकिन फिर अदालत ने उनको बरी कर दिया क्योंकि सबूत मौजूद ही नहीं थे। और इस तरह की बहुत सारी मुख्तलिफ गिरफ्तारियां इमरान खान साहब के दौर में भी हुई हैं। लेकिन इसका हरगिज ये मतलब नहीं है कि अगर इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में कुछ गलत हुआ था तो मौजूदा हुकूमत भी वही रविश अपनाए, उससे ज्यादा करके दिखाए तो उनका गलत मौजूदा हुकूमत का सही हरगिज नहीं हो सकता। नवाज शरीफ साहब की बेटी मरियम नवाज साहिबा को किस तरह से जेल के अंदर ही जब वो मियां साहब से मिलने गई थी उनको गिरफ्तार किया गया था, गलत था। लेकिन आज जो फवाद चौधरी साहब के साथ या शेख रशीद साहब के साथ या आजम स्वाति के साथ या शहबाज गिल के साथ जो कुछ हो रहा है ये भी दुरुस्त अमल नहीं है। सियासत में सियासी इंतकाम और इंतकामी कार्रवाइयां नहीं होनी चाहिए, ये तकलीफ दे अमल है। आज शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो बोया वो काट रहे हैं, तो ऐसा नहीं है ना कि सारी जिंदगी और जब तक पाकिस्तान कायम दायम रहेगा इंशाल्लाह तब तक तो ऐसा नहीं हो सकता कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत रहे, किसी और की हुकूमत भी आएगी तो फिर आपको यही सारी चीजों को दोबारा फेस करना पड़ेगा। तो वंस फॉर ऑल इस रविश को, ये सियासी इंतकाम की, इंतकामी कार्रवाइयों की इस रविश को खत्म होना चाहिए। एक तरफ खान साहब जो है वो जो जिमनी इलेक्शन हो रहे थे कौमी असम्बली के, वहां से उन्होंने यू टर्न लिया है। अब वो तमाम इलेक्शन, तमाम सीट्स पर नहीं लड़ रहे हैं। वहां पर जो उम्मीदवार वही होंगे जो पहले यहां पर लड़े थे और लड़कर कौमी असेंबली के मेंबर मुंतखब हुए थे, वही तमाम लोग दोबारा अब उन्हीं नशिस्तों पर लड़ेंगे। तो यकीनन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर खुशी होगी क्योंकि जो रहनुमा हैं, जो कारकुनान हैं उनके, वो बड़े परेशान हैं कि जी खान साहब जो है वन मैन पॉलिटिक्स कर रहे हैं इस वक्त, उनको जो समझ आता है, जो उनको बेहतर लगता है बस वो वही कर जाते हैं। तो ऑब्वियसली जब आप पार्टी के अंदर होते हैं तो आप ये तो नहीं कह सकते कि खान साहब आप गलत कर रहे हैं, लेकिन लोगों के अंदर ग्रेवेंसेस मौजूद हैं। बहुत सारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों से जो बात होती है तो वो कहते हैं कि खान साहब किसी की सुनते नहीं है, खान साहब किसी की मानते नहीं है। बहरहाल जी, एक तरफ ये वाला यू टर्न खान साहब ने लिया, यू टर्न कह लीजिए, या मुझे लगता है कि ये बेहतर है असेंबलियों में आए और जो पॉलिटिक्स खान साहब करने की कोशिश कर रहे हैं सड़कों पर, वो ज्यादा बेहतर तरीके से हो सकती है असेंबली के अंदर। अगर खान साहब असेंबली के अंदर होते तो वो तमाम बिल्स जो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने बहुत तेजी से पास किए हैं या किस तरह से दीगर लोगों को रिलीफ मिले, शायद वो नहीं होता। आपकी तरफ से एक सख्त ऑपोजिशन की जाती, लेकिन आपने एक मकबूल फैसला किया जो आवाम में तो आपको बड़ा मकबूल कर गया, लेकिन उससे आपको नुकसान ही हुआ है। अब क्या हो रहा है जनाबे वाला, अब खान साहब ने एक और नया ऐलान कर दिया जेल भरो तहरीक का। खान साहब कह रहे हैं कि जी अब हम जेल भरेंगे, इस हुकूमत को बड़ा शौक है हमें जेलों में डालने का तो हम जेल भरेंगे। बात क्या हो रही है, खान साहब की नाअहली के हवाले से भी डिस्कशन हो रही है क्योंकि तोशाखाना का केस भी है, उनकी मुबैना बेटी का केस भी है, तौहीन अदालत का केस भी है, तो खान साहब के ऊपर केसेस भी हैं। उनकी नाअहली के हवाले से भी गुफ्तो शुनीद चल रही है, खबरें आ रही हैं कि शायद खान साहब नाअहल हो सकते हैं। दूसरी तरफ खान साहब कह रहे हैं कि जी जेलें भरेंगे। अच्छा, पहले तो ये कि जो हुकूमत है उनके लोग ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब के जो लोग जेल गए हैं 2-2, 3-3 दिन के लिए, वो जिस तरह से रोना धोना मचा रहे हैं, पहले वो रोना धोना तो बंद कर लें। जो मौजूदा हुकूमत है उनके लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के दौरान कोई 300, कोई 500
کوئی 1000 دن رہ کر آیا, کوئی 1.5 سال گزار کر آیا. اس طرح سے بہت سارے دنوں کے لیے قید برداشت کر کے آئے ہیں موجودہ حکومت کے لوگ پچھلی حکومت میں, خان صاحب کے دور میں. لیکن ابھی کیا ہو رہا ہے, فواد چودھری صاحب 3 دن کے لیے گئے جیل, شیخ رشید صاحب جیل گئے ہیں, جو اپنے جیل کو کہتے تھے کہ یہ میرا سسرال ہے, لیکن وہ جس طرح سے رو رہے ہیں, جس طرح سے تکلیف کا احساس ہو رہا ہے, غلط ہے. لیکن موجودہ حکومت کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ اپنے لوگوں کو تو پہلے چپ کرا لیں. اب خان صاحب یہ جو آپ نے کہا ہے کہ جیل بھرو تحریک چلائیں گے, سر سوشل میڈیا پر بڑی تنقید ہو رہی ہے آپ پر. آپ غالباً صرف وہی دیکھتے ہیں عمران خان صاحب جو آپ کے حق میں لکھا ہوتا ہے, جو آپ کے اچھے میں لکھا ہوتا ہے. اور اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اگر سوشل میڈیا کھول کے دیکھیں تو 80% لوگ جو ہے نا وہ آپ کے بارے میں بات کرتے ہوئے اور آپ کو پسند کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. لیکن خان صاحب جو لیڈر ہوتا ہے نا وہ سب سے پہلے خود اپنے آپ کو پیش کرتا ہے. اور یہ میں کرن ناز یہ بات نہیں کہہ رہی ہوں, کئی جگہوں پر کئی موقعوں پر آپ نے کھڑے ہو کر وہ ٹیپو سلطان کے اور ادھر ادھر کے بڑے قصے سنائے ہیں, بڑا بتایا ہے کہ لیڈر جو ہوتا ہے نا وہ خود سب سے پہلے آگے ہوتا ہے اور اس کے پیچھے اس کے جو اس کی فوج ہوتی ہے یا اس کے لوگ ہوتے ہیں اس کے پیچھے ہوتے ہیں. لیڈر فرنٹ فٹ پہ ہوتا ہے. تو خان صاحب اب سلسلہ یہ ہے کہ جب بھی اب وہ چاہے آپ ہی کی طرف سے خبر اڑائی جاتی ہو, آپ کے لوگوں کی طرف سے اڑائی جاتی ہو, یا واقعی حکومت ٹیسٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہو کہ ٹیمپرامنٹ لوگوں کا کیا ہوگا, لیکن جب بھی بات ہوتی ہے کہ عمران خان صاحب کی آج گرفتاری ہوگی تو آپ تو سارے پاکستان کو بلا لیتے ہیں, آپ تو خواتین کو بلا لیتے ہیں اپنی حفاظت کے لیے, اپنی سیکورٹی کے لیے. اس وقت بھی بنی گالہ کے باہر بڑی تعداد میں خواتین موجود ہیں جو کہ آپ کی حفاظت کر رہی ہیں, جو آپ کو سیکورٹی فراہم کر رہی ہیں, جنہوں نے آپ کے لیے ایک سیکورٹی حصار بنایا ہوا ہے. خان صاحب آپ جیل بھرنے کی تحریک کی بات کر رہے ہیں, آپ ہی بولتے نا کہ جب ایک دفعہ پہلے بھی گرفتاری کی بات ہوئی تھی تو آپ اپنے گھر کی دیوار کو پھلانگ کر گئے تھے. حالانکہ یہ صرف آپ نہیں ہیں, ایسے بہت سارے لیڈرز ہیں. حمزہ شہباز کی بھی اس طرح کی ایک ویڈیو موجود ہے کہ جب ان کو گرفتاری کے لیے گئے تھے تو وہ بھی اپنے گھر کو دیوار پھلانگ کر بھاگ رہے تھے. لیکن خان صاحب جب آپ جیل بھرو تحریک کا اعلان کر رہے ہیں تو میرا تو معصومانہ سوال یہ ہے کہ کیا اس میں آپ سب سے پہلے خود پیش ہوں گے, کیا آپ سب سے پہلے جیل جائیں گے, یا پہلے آپ نے اپنے جو پارٹی کے لوگ ہیں ان کے لیے پریشانیاں رکھی ہیں کہ وہ بیچارے کبھی شیخ رشید جیل جا رہے ہیں, کبھی فواد چودھری صاحب جیل جا رہے ہیں, کبھی شہباز گل جیل جا رہے ہیں, کبھی اعظم سواتی جیل جا رہے ہیں, اور اب جو آپ کے کارکنان ہیں پاکستان تحریک انصاف کے, اب وہ بیچارے مصیبت میں آئیں گے, اب وہ جیل بھریں گے. تو عمران خان صاحب اگر آپ اپنے آپ کو پاکستان کا سب سے بڑا لیڈر کہتے ہیں, قائد اعظم کے بعد آپ اپنے آپ کو سب سے بڑا لیڈر کہتے ہیں, تو سب سے بڑا لیڈر تو پھر یہی ہوتا ہے کہ وہ پہلے اپنے آپ کو خود پیش کرے. تو میں انتظار کر رہی ہوں, دیکھتی ہوں کہ آپ آتے ہیں نہیں آتے. لیکن ایک جگہ پر بڑا افسوس ہوا کہ جب مجھے یہ معلوم ہوا کہ جو اے پی سی ہونے جا رہی ہے, جو آل پارٹیز کانفرنس ہونے جا رہی ہے, اس میں آپ نے شرکت سے منع کر دیا کیونکہ آپ کے لوگوں کی گرفتاریاں ہو رہی ہیں. تو خان صاحب آپ تو پاکستان کے لیے سیاست کرتے ہیں, تو یہ جو بھی کچھ ہو رہا ہے یہ پاکستان کی سالمیت کے لیے ہو رہا ہے, پاکستان کی حفاظت کے لیے ہو رہا ہے. کیا یہ اچھا ہوتا کہ آپ اپنی ذاتی انا کو بھلا کر, سیاسی مقاصد کو بھلا کر آپ اس اے پی سی کا حصہ بنتے؟ لیکن ایسا نہیں ہوا. آپ نے صاف صاف کہہ دیا ہے کہ آپ اس حکومت کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتے. البتہ اس حکومت کے حوالے سے بھی میں بات کرنا چاہتی ہوں. عمران خان صاحب جو بھی کچھ کر رہے ہیں وہ جو ان کا ٹارگٹ ہے وہ خان صاحب تو نہیں حاصل کر پا رہے. الیکشنز چاہتے ہیں خان صاحب کے الیکشنز ہو جائیں, کیونکہ خان صاحب کو ایسا لگتا ہے کہ 2/3 میجورٹی ان کو مل جائے گی اور 2/3 میجورٹی مل کر وہ حکومت بنا لیں گے. تو وہ الیکشنز پچھلے 10 مہینوں سے خان صاحب کوشش کر رہے ہیں. مارچ کے بعد سے جب ان کی وہ اپریل میں جب ان کا یہ نو کانفیڈنس موشن والا سلسلہ ہوا تھا, اس کے بعد سے عمران خان صاحب سڑکوں پر ہیں, کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے ان کو الیکشنز مل جائیں, لیکن وہ کچھ نہیں مل پا رہا. بٹ خان صاحب کے کسی بھی فیصلے سے حکومت کو بہت بڑا نقصان ہو رہا ہے. حکومت کو نقصان ایسے ہو رہا ہے کہ خان صاحب جو بھی مقبول فیصلہ کر رہے ہوتے ہیں یا ان کے کاؤنٹر اسٹریٹجی جو بھی حکومت بنا رہی ہوتی ہے وہ ان کو عوام میں اور زیادہ غیر مقبول کر رہی ہے. اگر عمران خان صاحب کوئی اور فیصلہ کرتے ہیں اور یہاں پر حکومت ان کے لوگوں کی گرفتاریاں کر رہی ہے اور ان کو کس طرح سے مینٹل ٹارچر اگر کیا جا رہا ہے جیلوں کے اندر کہ وہ اتنے سخت مزاج سیاستدان شیخ رشید صاحب جو اپنے آپ کو اپنا سسرال کہا کرتے تھے جیل کو, وہ اگر باہر آ کر رونا شروع کر دیں تو پھر یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہوتا ہے. اور پھر اس کی وجہ سے آپ کی غیر مقبولیت, جو آپ اپنے پولیٹیکل کیپٹل کو رونا روتے رہتے ہیں ہر وقت کہ ہم نے یہ حکومت لی پاکستان کو بہتر کرنے کے لیے اور اپنا پولیٹیکل کیپٹل ہم نے اس پہ برن کیا ہے, تو یہ آپ مزید سے مزید کرتے چلے جا رہے ہیں خراب. تو گزارش میری موجودہ حکومت سے بھی ہوگی کہ اللہ کے واسطے خدا کے لیے اگر کچھ نہیں کر سکتے
تو کم از کم یہ سب نہ کریں، اور اگر کچھ کرنا واقعی چاہتے ہیں تو پاکستان کی بہتری کے لیے کچھ کریں. سیاست آپ نے ساری زندگی کی ہے، اس وقت پاکستان کو تمام سیاستدانوں کی ضرورت ہے کہ وہ اپنے دماغ کو پاکستان کے بھلے کے لیے، پاکستان کی بہتری کے لیے چلائیں اور پاکستان کو اس مشکل سے نکالیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. ویڈیو پر کمنٹ ضرور کیجیے گا. اللہ نگہبان.